الرحیم کاروان سلطان کربلا اس خاص مقام پر ہے جس مقام پہ شہداء کربلا کے سروں کو غسل دیا گیا تھا، اور یہ وہ مقام ہے جس مقام سے پانی لیا گیا تھا، اور اب میں لے کے چل رہا ہوں آپ کو اس مقام پر جس مقام پہ شہداء کربلا کو سروں کو دفن کیا گیا تھا، یہ وہ مقام ہے۔ مومنین زیارت کریں اور اپنی دعاؤں میں کاروان سلطان کربلا کو یاد رکھیں۔ یہ وہ مقام ہے جہاں شہداء کربلا کو کے سروں کو دفن کیا گیا تھا۔ مومنین زیارت کریں، کاروان سلطان کربلا اس مقام پر آپ کو زیارت کرا رہا ہے جہاں شہداء کربلا کے سروں کو دفن کیا گیا تھا باب صغیر میں، یہ وہ مقام ہے۔